إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون گزشتہ خطبے میں ہم نے جانا کہ ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے اور اس امت کا فتنہ مال ہے جیسا کہ حدیث میں ہے کہ ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال تو یوں تو انسان کو زندگی میں بے شمار فتنوں آزمائشوں اور امتحانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ انسان کی پوری زندگی ہی سراسر آزمائش اور امتحان ہے چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی کا کوئی پہلو اور کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جو انسان کے لیے امتحان نہ ہو مگر کسی ایک فتنے آزمائش اور امتحان کو پوری امت کا فتنہ اور امتحان قرار دینا اس فتنے کی شدت اور سنگینی کی نشاندہی کرتا ہے حقیقت یہ ہے کہ انسان سراسر فتنوں میں گھرا ہوا ہے اس کی زندگی کا ہر مرحلہ ہر معاملہ ہر نعمت ہر سہولت ہر رشتہ ہر دوستی ہر تعلق حتیٰ کہ اس کا جینا اور مرنا بھی فتنہ آزمائش اور امتحان ہے اور یہ فتنے زندگی بھر انسان کے ساتھ رہتے ہیں اور پھر ان کے علاوہ بھی کچھ خصوصی فتنوں کا انسان کو سامنا کرنا پڑتا ہے جیسا کہ مال کا فتنہ ہے اور پھر یہ جو روزمرہ کے معمول کے فتنے ہیں ان میں سے کچھ فتنے کچھ لوگوں کے لیے بہت بڑے اور خصوصی فتنے بن جاتے ہیں اور اس سب کچھ کے باوجود فتنوں کا سلسلہ ابھی ختم نہیں ہوا بلکہ قرب قیامت فتنوں کا ایک نیا دور شروع ہونے والا ہے اور وہ فتنے اس کثرت سے ہوں گے کہ کوقع القطر بارش کے قطروں کی طرح اور اس طرح اس قدر شدید ہوں گے کہ یمر الرجل بقبر الرجل فیقول یا لیتنی مکانا کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کی قبر کے پاس سے گزرے گا اور کہے گا کہ اے کاش اس کی جگہ میں ہوتا اور پھر ان سب فتنوں پر بھاری ایک اور فتنہ ہے اور وہ ہے دجال کا فتنہ اور پھر اس زندگی کے اختتام پر اور دوسری زندگی کے آغاز پر ایک اور فتنہ ہوگا وہ بھی بہت شدید فتنہ ہوگا اور وہ فتنہ ہے قبر کا فتنہ فتنے کا لفظی معنی تو آزمائش اور امتحان ہے مگر اس کا مطلب اور اس کا مفہوم شاید ہم میں سے اکثر لوگوں کو معلوم نہ ہو جب آدمی کسی فتنے اور آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے
تو اس سے کیا تبدیلی آتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، کس چیز کا خطرہ ہوتا ہے، کس چیز کے نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے جب آدمی کسی فتنے میں مبتلا ہوتا ہے، تو اس کا ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ جیسا کہ دجال ایک فتنہ ہے اور اس کا سامنا کرنے سے گریز کرنے کا حکم ہے، اس لیے کہ اس کا سامنا کرنے سے ایمان کے آدمی کے ایمان کا امتحان ہوتا ہے، وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من سمع بالدجال فلینع عنہ، جو شخص دجال کی خبر سنے وہ اس سے دور رہے۔ فواللہ ان الرجل لیاتیہ وہو یحسب انہ مومن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ کی قسم، کوئی آدمی دجال کے پاس آئے گا اور وہ اپنے آپ کو بڑا پکا اور سچا مومن سمجھ رہا ہوگا۔ فَتَبِعَهُ فَيَتْبَعُهُ بِمَّا يُبْعَثُ بِهِ مِنَ الشُّبَهَاتِ، اس دجال کو، انسان کو بہکانے کے لیے جو شکوک و شبہات دے کر بھیجا گیا ہے، وہ پکا اور سچا مومن جو تھوڑی دیر پہلے اپنے اپنوں کو بڑا پکا اور سچا مومن سمجھ رہا تھا، وہ جب ان شکوک و شبہات کو دیکھے گا تو وہ اس دجال کو اس کی پیروی کرنے لگ جائے گا۔ لہذا فتنے کا مطلب آدمی کا ایمان آزمائش میں پڑ جانا ہے۔ ایسے ہی جب مال و دولت کو اور دوسری چیزوں کو فتنہ کہا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسی چیزیں، وہ چیز جس سے آدمی کا امتحان، آدمی کا ایمان خطرے میں پڑ جائے، آزمائش میں پڑ جائے۔ ہم خصوصی طور پر گزشتہ چند جمعوں سے مال و دولت کے فتنہ اور آزمائش ہونے کا ذکر کر رہے ہیں کہ وہ آدمی کے ایمان کے لیے کتنی بڑی آزمائش ہے۔ مال و دولت کے ایک بہت بڑا فتنہ اور آزمائش ہونے کے قرآن و حدیث میں بہت زیادہ دلائل ہیں، جن میں سے متعدد ہم گزشتہ خطبات میں ذکر کر چکے ہیں۔ اب ایک اور ملاحظہ کیجئے کہ جس سے آپ کو ٹھیک ٹھیک اندازہ ہو جائے گا اور خوب وضاحت کے ساتھ معلوم ہو جائے گا کہ مال و دولت انسان کے لیے کتنا بڑا فتنہ ہے۔ قیامت کے دن جب لوگوں کو نامہ عمل دیا جائے گا، تو وہ دو قسم کے لوگ ہوں گے، ایک وہ جن کو دائیں ہاتھ میں نامہ عمل دیا جائے گا اور دوسرے وہ جن کو بائیں ہاتھ میں نامہ عمل دیا جائے گا۔ جنہیں ان کے دائیں ہاتھ میں نامہ عمل دیا جائے گا، وہ کہیں گے، ہا امقرؤ کتابی، آؤ میرا اعمال نامہ پڑھو، انی ظننت انی ملاق حسابیا، مجھے یقین تھا کہ مجھے میرا حساب ملنے والا ہے۔ یعنی خوشی کے جذبات کا اظہار کرنے کے بعد جب اس نے یہ کہا کہ ہاؤ مقرؤ کتابیا، تو اتنا خوش تھا کہ آؤ میرا اعمال نامہ دیکھو۔ خوشی کے جذبات کے اظہار کے بعد جو حقیقت اس نے بیان کی کہ جس کی بدولت اسے اس کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا گیا، وہ یہ تھی کہ انی ظننت انی ملاق حسابیا، مجھے یقین تھا کہ مجھے اعمال نامہ دیا جائے گا، میرے اعمال کا حساب ہوگا۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ أَبْنَا مِنَّا۔ البتہ جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے باہیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ کہے گا، کاش مجھے یہ اعمال نامہ نہ دیا گیا ہوتا، ولم ادر ما حسابیہ، مجھے معلوم نہ ہوتا کہ میرا حساب کتاب کیا ہے، یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش میری وہ موت جو مجھے آئی تھی وہی حتمی ہوتی۔ یہ غم، افسوس،
اور پریشانی اور حسرت و افسوس اور ندامت کے جذبات کا اظہار تھا۔ اے کاش مجھے میرا حساب معلوم نہ ہوتا۔ اس پریشانی، حسرت و ندامت کے جذبات کے اظہار کے بعد پھر وہ ایک حقیقت بیان کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے اسے بائیں ہاتھ میں اس کا عمل نامہ دیا گیا، اور وہ کیا تھی؟ حلق عنی سلطانیہ، ما اغنا عنی مالیہ، کہ آج میرا مال میرے کچھ کام نہ ہے۔ حلق عنی سلطانیہ، آج میرا سارا اقتدار ختم ہو گیا۔ گویا کہ وہ اس وقت اس حقیقت کا اظہار کرے گا کہ جس کی وجہ سے اسے اس دن وہ دن دیکھنا پڑے گا کہ اس کا عمل نامہ اسے بائیں ہاتھ میں ملا۔ اس کی قوت و طاقت جو اس کے پاس تھی، لاولشکر تھا، اس کے پاس جو دولت تھی، جو اسے اپنے گاؤں میں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں جو لوگوں پر اقتدار حاصل تھا، چودراہٹ حاصل تھی، وہ سب ختم ہو گیا۔ آپ نے اندازہ کیا، حالانکہ قیامت کے دن انسان کی ناکامی کے بہت سے اسباب ہوں گے، کوئی ایک سبب نہیں ہوگا، مگر انسان ان میں سے صرف ایک کا ذکر کرے گا، اور وہ ہے کہ ما اغنا عنی مالیہ، آج میرا مال میرے کسی کا۔ گویا کہ اس کی تباہی و بربادی کا اصل سبب اس کا مال تھا، اگرچہ دوسرے اسباب تھے۔ تو اس سے آپ جان سکتے ہیں کہ مال انسان کے لیے کتنا بڑا فتنہ اور کتنی بڑی آزمائش ہے۔ اب سب سے پہلے تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ان فتنوں سے آگاہ کرتے ہوئے ہم پر بہت بڑا احسان فرمایا ہے، اور یہ اس کا ہم پر ایک خصوصی انعام ہے کہ وہ قدم قدم پر ہماری رہنمائی فرما رہا ہے، ہماری تذکیر و معزت کے لیے، ہماری یاد دہانی کے لیے اس نے یہ انتظام فرمایا ہے۔ اور اگر یہ آگاہی نہ بھی ہوتی کہ جو اللہ تعالیٰ قرآن و حدیث میں ہمیں فتنوں سے آگاہ کر رہے ہیں، بار بار آگاہ کر رہے ہیں، تو اس کے باوجود بھی ہم پر حجت تو تمام ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر و شر میں تمیز کرنے کی فطرت ہماری فطرت میں رکھ دی تھی، ہمیں نفع و نقصان میں امتیاز کرنے کی اللہ نے صلاحیت دے رکھی تھی اور شعور دے رکھا تھا، ہمیں صحیح اور غلط میں فرق کرنے کی اللہ تعالیٰ نے عقل سے نواز رکھا تھا، ہمیں تجربات اور مشاہدات سے سیکھنے کا اللہ تعالیٰ نے شعور دیا اور توفیق دے رکھی تھی، مگر اس کے باوجود بھی وہ ہمیں خصوصی طور پر فتنوں سے آگاہ کرتا ہے، تو یہ یقیناً اس کا بہت بڑا احسان ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ حقیقت جان لینے کے بعد کہ مال انسان کی تباہی اور بربادی کا سب سے بڑا سبب ہے، ہمارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے تھا؟ مطلب یہ کہ یہ حقیقت کوئی ابھی دریافت نہیں ہوئی کہ مال انسان کے لیے سب سے بڑی آزمائش ہے کہ اب سے کام شروع کیا جائے، بلکہ یہ حقیقت معلوم شدہ ہے، فطرت بھی اس کی طرف اشارہ کرتی ہے، عقل و دانش بھی اس کی نشاندہی کرتے ہیں، اور تجربات و مشاہدات بھی یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصولوں کو نظر انداز کر کے اور بالائے طاق رکھ کر اگر کوئی شخص مال و دولت کو جمع کرے گا، اس کے ساتھ معاملہ کرے گا، تو اسے یقینی طور پر نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مگر یہ جاننے کے باوجود ہمارا طرز عمل کیا رہا؟ کیا ہم نے ان فتنوں سے دور رہنے کی کوشش کی؟ کیا ہم نے اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو اس سے بچانے کی کوشش کی؟ یا ہم خود بھی اس دلدل میں پھنسے اور اپنے اہل خانہ کو بھی اس میں دھکیلا؟ دولت مند بننے کا شوق ہو تو اس کے اصول و قوانین سے آگاہی ضروری ہے، قواعد و ضوابط سے آگاہی ضروری ہے،
اس کے حدود و حیود کا علم ضروری ہے. جس طرح سانپ پالنے کا شوق ہو تو اس کے لیے سپیرا بننا پڑتا ہے, سانپوں کو پکڑنے کا فن جاننا پڑتا ہے, کیونکہ سانپ کی فطرت میں ڈسنا ہے, وہ ہر ایک کو بلا امتیاز ڈسنے کی کوشش کرتا ہے. اور اگر کسی کو سانپ کے ڈنک سے بچنا نہیں آتا تو سانپ یقیناً اس کو ڈسے گا. اسی طرح دولت کے بھی کچھ یقینی نقصانات ہیں. اگر کسی کو دولت کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ان کے اصول و قوانین کا علم نہیں, اس کے آداب کا علم نہیں ہے, تو وہ مال یقینی طور پر اس کے لیے تباہی اور بربادی کا باعث بن سکتا ہے. پھر بھی اگر کوئی دولت مند ہونے کے دن میں خواب دیکھنا چاہے تو اس کی مرضی ہے, مگر حقیقت میں اس کے حق میں صرف یہی بہتر ہے کہ وہ اسلام کے بتائے ہوئے اصولوں کے اندر رہتے ہوئے مال کمائے اور اس میں سے کھلے دل سے اللہ کی راہ میں خرچ کرے, صدقہ خیرات کرے, غریبوں اور مسکینوں اور رشتہ داروں کو دے, زکوٰۃ ادا کرے اور اپنے جسم, اپنے بیوی بچوں اور اپنے والدین کا حق ادا کرے. لیکن اگر یہ سب کچھ کرے گا تو تب کہیں جا کر وہ دولت کے نقصانات سے بچ سکتا ہے. لیکن دولت کی ایک خاصیت ہے کہ وہ اپنے چاہنے والوں کو بے چین اور بے قرار ضرور رکھتی ہے, اور اگر کوئی شخص اس بے چینی, پریشانی اور بے قراری سے بچنا چاہتا ہو تو اسے دولت مندی کی ایک حد مقرر کرنا پڑے گی. اضطراب اور بے چینی اور بے قراری کی بیماری سے اس کے بغیر بچ نہیں سکتا, اور وہ حقیقت میں اپنے مال سے انجوائے بھی نہیں کر سکتا اور سکون بھی نہیں پا سکتا. مال کی ادنا حد کا انحصار تو آدمی کی قوت برداشت اور اس کی قوت قناعت پر ہے کہ کوئی آدمی اتنی کم سے کم دولت پر قناعت کر سکتا ہے اور صبر کر سکتا ہے. البتہ ایک حدیث کی روشنی میں کم از کم دولت مندی کی حد بندی کا ایک اندازہ ضرور ہوتا ہے, جیسا کہ حدیث میں ہے کہ جاء ثلاثة نفر الى عبد الله بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ فقالوا يا ابا محمد انا والله ما نقدر على شيء لا نفقة ولا دابة ولا متاع. کہ تین شخص حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا اے ابو محمد اللہ کی قسم ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, نہ مال ہے, نہ کوئی سواری ہے اور نہ کوئی ساز و سامان ہے, یعنی بہت غریب ہیں. فقال ما شئتم, حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تم کیا چاہتے ہو؟ ان شئتم رجعتم الینا فاعطیناکم ما یسر اللہ لکم. اگر تم چاہو تو ہمارے پاس آنا, ہم تمہیں دیں گے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آسانی فرمائی ہو, ہم تمہیں دیں گے. وان شئتم ذکرنا امرکم للسلطان, اور اگر تم چاہو تو حاکم وقت کے ہاں ہم تمہاری سفارش کر دیں گے, اس سے تمہارے مسائل کا ذکر کریں گے. وان شئتم صبرتم, اور اگر تم چاہو تو صبر کر لو. فانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان فقراء المهاجرین یسبقون الاغنیاء یوم القیامۃ الى الجنۃ بأربعین خریفا. اس لیے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ فقراء مہاجرین, فقیر اور غریب جو مہاجر ہیں, وہ امیر مہاجرین سے جنت میں 40 سال پہلے داخل ہوں گے. قالوا فإنا نصبر لا نصر شيئا, تو انہوں نے کہا کہ پھر ہم صبر کرتے ہیں, ہمیں کچھ نہیں مانگتے, ہمیں کچھ نہیں چاہیے. وسأله رجل, تو وہاں موجود ایک آدمی نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے سوال کیا, فقال ألسنا من فقراء المهاجرين, کیا ہم بھی فقراء مہاجرین نہیں ہیں؟ فقال له عبد الله ألك امرأة تأوي إليها, تو حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چند سوال کیے. ایک سوال یہ تھا کہ کیا تمہارے پاس بیوی ہے کہ جس کے پاس تم مل بیٹھتے ہو؟ قال نعم, اس نے کہا ہاں. قال الک مسکن تسکن, کہا تو تمہارے پاس رہنے کو رہائش ہے؟ قال نعم.
کہا ہاں ہے. قال فانت من الاغنیاء, کہا پھر تو تمہارا شمار امیروں میں ہوتا ہے. قال فان لی خادما, تو وہ شخص کہنے لگا میرے پاس ایک خادم بھی ہے. قال فانت من الملوک, کہا پھر تو تم بادشاہوں میں تمہارا شمار ہوتا ہے. آپ نے اندازہ کیا کہ حدیث کی روشنی میں دولت مندی کی کم از کم حد بندی یہ ہے کہ آدمی کے پاس گھر ہو اور گھر والی بھی ہو, اور اگر ساتھ نوکر چاکر اور خدام بھی ہوں, کوٹھیاں بھی ہوں, کاریں بھی ہوں, کاروبار بھی ہوں, تو پھر وہ بادشاہ نہیں تو اور کیا ہے, کہ اس کی زندگی یقیناً شاہانہ گزرتی ہے. رہے مسائل, تو مسائل تو سب کو آتے ہیں, غریبوں کو بھی آتے ہیں, امیروں کو بھی آتے ہیں, بادشاہوں کو بھی آتے ہیں, ان سے کسی آدمی کو مفر نہیں ہے, ان کی صرف نوعیت مختلف ہے, اور آدمی کی حیثیت کے حساب سے مسائل آتے ہیں. جو غریب آدمی ہوگا کم مسائل ہوں گے, جتنا زیادہ مالدار آدمی ہوگا اتنے بڑے بڑے مسائل اس کو درپیش ہوں گے. یہ تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ مال و دولت ایک بہت بڑا موضوع ہے, کیونکہ زندگی کے ہر شعبے میں اس کی شمولیت ہے. بلکہ حقیقت یہ ہے کہ زندگی کے ہر شعبے کا مرکز و محور ہے, اور انسان مال و دولت کے حصول کے لیے زندگی کے آخری سانسوں تک کوشش کرتا ہے, یا کم از کم جہاں تک اس کا بس چلے. لہذا اس پر گفتگو کا سلسلہ بھی زندگی کے تمام شعبوں تک پھیلا ہوا ہے, جسے انجام تک پہنچانے کے لیے یقیناً بہت زیادہ لمبا وقت درکار ہوگا. اس لیے آج اس گفتگو کو سر دست سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں. باقی کا جو موضوع ہے وہ بھی انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ذکر ہوتا رہے گا. آخر میں اس سلسلے میں چند موٹی موٹی باتیں جاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جن سے شاید انسان کی حوث اور لالچ, اس کی مشقت اور مصیبت, اس کی پریشانی اور بے چینی, اس کی بےقراری اور اس کے اس عذاب میں کچھ تخفیف ہو, کچھ کمی ہو, وہ جو وہ دولت کو اکٹھی کرنے میں جھیلتا ہے, جو عذاب جس عذاب کو اسے سامنا کرنا پڑتا ہے, اور یہ محض لفاظی نہیں بلکہ یہ حقیقت ہے کہ انسان دنیا سمیٹنے کے لیے بہت تکلیفوں, پریشانیوں, مصیبتوں, مشقتوں اور عذابوں سے گزرتا ہے. جیسے کہ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یعذبہم اللہ عز و جل باموالہم فی الدنیا ثلاث مرات, کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصولوں کو نظر انداز کر کے دنیا حاصل کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے مالوں کے ذریعے اس دنیا میں انہیں تین دفعہ عذاب میں مبتلا کرتا ہے. عذاب من اجل ان یجمعوا هذا المال, پہلی مرتبہ جو اللہ تعالیٰ ان کو عذاب میں مبتلا کرتا ہے تو یہ کہ وہ مال جمع کرنے میں وہ جو مشقت اٹھاتے ہیں, عذاب اٹھاتے ہیں, وہ پہلا عذاب ہے. وَإِذَا جَمَعُوا تَعَذَّبُوا فَإِنْ يَزِيدُوا فِي هَذَا الْمَالِ, اور جب وہ مال جمع کر لیتے ہیں تو پھر دوسرا عذاب انہیں یہ بھگتنا پڑتا ہے کہ وہ اس مال میں وہ اضافہ کریں, یہ ایک دوسرا عذاب ہے. ثُمَّ يَأْتِي عَذَابٌ ثَالِثٌ, پھر ان کے مال سے تیسرا عذاب ان کو ہوتا ہے ان کے مال کی وجہ سے ہی. وَهُوَ الْمُحَافَظَةُ عَلَى هَذَا الْمَالِ حَتَّى لَا يَذْهَبَ حَتَّى لَا يَزُولَ, کہ اس مال کی حفاظت کیسے کرنی ہے تاکہ کہیں وہ ختم نہ ہو جائے یا کہیں ضائع نہ ہو جائے. تو انسان کو اپنے ہی مال سے اس دنیا میں تین مرتبہ عذاب سے گزرنا پڑتا ہے. تو یہ مال عذاب در عذاب ہے, پریشانی در پریشانی ہے, اور سراسر بے چینی ہی بے چینی ہے. اس بے چینی کو کم کرنے کے لیے یقیناً تجدید ایمان کی ضرورت ہے, جس کے لیے چند ایک آیات و احادیث سنتے ہیں. حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ان روح القدس نفث فی روعی ان نفسا لن تموت حتی تستکمل اجرها وتستوعب رزقها. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ روح القدس نے یعنی جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ بات ڈالی, القا کیا, کہ کوئی شخص, کوئی جان اس وقت تک فوت ہو ہی نہیں سکتی جب تک
اس کی مقررہ عمر جو ہے وہ پوری نہ ہو جائے، اور جب تک اس کا رزق جو اللہ نے لکھ رکھا ہے وہ تمام کا تمام جذب نہ ہو جائے، اسے حاصل نہ ہو جائے. فرمایا فَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبْ، پس اس کے لیے حسن طلب اختیار کرو، یعنی حسن طلب کا طریقہ اختیار کرو کہ مال جائز اور حلال طریقے سے اختیار کرو. وہ تو ملنا ہی ملنا ہے ہر صورت میں. وَلَا يَحْمِلَنَّ أَحَدَكُمْ اسْتِبْطَاءُ الرِّزْقِ أَنْ يَطْلُبَ مَعْصِيَةً فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُنَالُ مَا عِنْدَهُ إِلَّا بِطَاعَتِهِ. اور کسی شخص کو رزق کا تاخیر سے آنا اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ وہ شخص حرام طریقے سے رزق حاصل کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو کچھ ہے وہ صرف اس کی اطاعت و فرما برداری کے ذریعے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے. بات انفرادی رزق کی ہو یا اجتماعی خوشحالی کی، وہ صرف اور صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی، اس کی خوشنودی کے ذریعے ہی حاصل کی جا سکتی ہے. جب تک کسی کو اس نقطے کی سمجھ نہیں آتی، اس بات پر پختہ یقین اور ایمان حاصل نہیں ہوتا، اسے ہرگز ہرگز رزق نہیں مل سکتا، خوشحالی نہیں آ سکتی، اور اگر آئے گی تو وہ سزا کے اور آزمائش کے اور عذاب کے طور پر آئے گی. آج اس عقیدے سے لائمی اور بے خبری کی بنا پر کہا جاتا ہے کہ آج ملک کی معیشت آئی سی یو میں ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ آج ہماری قوم بلکہ پوری امت مسلمہ آئی سی یو میں ہے. اور اگر امت مسلمہ آئی سی یو سے باہر نکل آئے تو معیشت کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما رکھا ہے کہ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ اگر بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم زمین و آسمان سے ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. معیشت کی وسعت اور کشادگی اور خوشحالی کا ایک سب سے اہم پہلو اس میں برکت کی صورت میں ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایمان اور تقوی کی شرط کی بنا پر یہ وعدہ فرما رکھا ہے کہ انہیں برکت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. اور برکت آپ جانتے ہیں کہ حساب کتاب سے نہیں پہچانی جاتی. حساب کرتے وقت ہم کیلکولیٹرز استعمال کرتے ہیں، اور حساب کرنے کے لیے کیلکولیٹرز میں پلس اور مائنس کے بٹنز بھی ہوتے ہیں، ملٹی پلائی اور ڈویژن کے بٹن بھی ہوتے ہیں، پرسنٹیج کا بٹن بھی ہوتا ہے، اور سائنٹیفک کیلکولیٹرز میں تو اور بہت زیادہ بٹنز ہوتے ہیں، مگر کیا وہاں کوئی برکت کا بٹن بھی ہے کہ وہ بٹن دبائیں تو ہمیں اندازہ ہو جائے کہ ہمارے کاروبار میں کتنی برکت آئی ہے؟ اگر ایسا بٹن ہوتا تو پھر یہ بٹن بھی ہوتا کہ ہماری بد عملی، بد کرداری، ہماری بے ایمانی، ہمارے فراڈ اور دھوکے سے ہمیں کتنا نقصان ہوا ہے. تاہم بات کو سمیٹتے ہوئے آخر میں ایمان، تقوی اور برکت کے حوالے سے یہ واقعہ ذکر کرتا ہوں جو کہ مسلم شریف میں ہے، حدیث میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رجل یمشی بفلۃ من الارض فسمع صوتا فی صحابۃ استحدقت فلان، ایک شخص بے آب و گیا میدان سے گزر رہا تھا، اس نے بادل میں یہ آواز سنی کہ فلاں شخص کے باغ کو پانی دو. وہ بادل دوسرے بادلوں سے الگ ہو گیا اور ایک پتھریلی زمین پر جا برسا. وہاں نالے کی صورت میں وہ پانی بہنے لگا، تو وہ شخص جس نے یہ آواز سنی تھی وہ اس پانی کے پیچھے پیچھے چلنے لگا. جب وہ پانی ایک باغ کے پاس پہنچا تو وہاں پہلے سے وہ ایک شخص کھڑا پانی کو ایک طرف موڑ رہا تھا. اس شخص نے جا کے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے نام بتایا. پھر اس نے پوچھا کہ تم میرا نام کیوں پوچھا ہے؟ اس نے واقعہ ماجرا بتایا، کیسے میں نے نام سنا تھا، تمہارا تو یہ وہی نام ہے. تم کون سا ایسا خاص کام کرتے ہو کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور تمہاری طرف یہ بارش بھیجی ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں جو کچھ بھی کھیتی کرتا ہوں، کھیتی باڑی، اس کے تین حصے کرتا ہوں، ایک حصہ صدقہ خیرات کرتا ہوں، دوسرا حصہ اپنے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے رکھتا ہوں، اور تیسرا حصہ پھر اسی میں لگا دیتا ہوں.
یہ اس واقعے سے جو باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں وہ سب کے لیے یہاں ہیں، اس کی تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ اس واقعے سے ایک چیز کی ضرورت ضرور ہے، وہ ہے سوچنے کی کہ ہمارے معاشرے میں ایمان کہاں ہے، تقویٰ کہاں ہے، انصاف کہاں ہے، حیا کہاں ہے، اخلاق کہاں ہے، کردار کہاں ہے، پاکی دامنی کہاں ہے اور دینداری کہاں ہے، چنانچہ خوشحالی کہاں سے آئے گی اور برکت کہاں سے آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔